السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں کہ انسانوں کے تین عالم جو ایک ساتھ اس وقت وجود میں ہیں وہ کون کون سے عالم ہیں. آپ نے شاید اس کے بارے میں کبھی سوچا نہیں ہوگا، لیکن اس وقت اور میدان حشر میں حاضری میں ایک بڑا فرق یہ ہے کہ میدان حشر میں جب حاضری ہوگی تو یہ تینوں کے تینوں عالم ایک ہو جائیں گے. وہ کون سے تین عالم ہیں جو ایک ساتھ چل رہے ہیں؟ ایک تو ہے عالم ارواح، جہاں پر روحیں قیام پذیر ہیں، وہاں سے یہ نفوس اس دنیا میں آتی ہیں جنہیں بدن دیا جاتا ہے. تو یہ دنیا کا عالم ہے کہ دو عالم ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. تو تیسرا عالم کون سا ہے؟ جب انسان یہاں سے رخصت ہوتا ہے تو پھر عالم برزخ میں داخل ہوتا ہے. تو یہ تین عالم ہیں جو ایک ساتھ چل رہے ہیں، عالم النفوس یا عالم ارواح، یہ عالم دنیا اور عالم برزخ. ان تینوں کا ساتھ ایک ساتھ چلتا رہے گا، یہاں تک کہ عالم ارواح میں وہ نفوس جو ابھی تک یہاں نہیں آئی ہیں وہ ختم ہو جائیں گی اور قیامت کا سمے آ جائے گا، قیامت کا وقت آ جائے گا اور ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اور میدان حشر میں تمام روحوں کو تمام جسموں کے ساتھ اکٹھا کیا جائے گا. تو عالم برزخ، عالم دنیا اور عالم ارواح جس طرح ابھی موجود ہیں اس طرح موجود نہیں رہیں گے، بلکہ سب کے سب میدان حشر میں جمع ہوں گے. اس لیے قیامت کی گھڑی ایک بہت ہی امپورٹنٹ گھڑی ہے ان تمام عالموں کے لیے، کیونکہ ان سب کے اختتام کا الارم ہے. قیامت کا آغاز اس طرح ہوگا کہ لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہوں گے اور خدا کی طرف سے معمور ایک فرشتہ اچانک سور پھونک دے گا. سور پھونک دیا جائے گا اور یہ پھونک دیا جانا اس بات کا اعلان ہوگا کہ اب وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اب جب یہ وقت ختم ہوا چاہتا ہے تو لوگوں میں ایک بھگدڑ مچ جائے گی. لوگ ادھر ادھر پریشانی کی کیفیت میں، گھبراہٹ کی کیفیت میں ہوں گے، اس کیفیت میں اپنے عزیز ترین چیزوں سے بھی بے پرواہ ہو جائیں گے. قرآن کریم اس بات کو یوں بیان کرتا ہے، وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، اور جب سور پھونکا جائے گا، فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، تو اس وقت کیا حالت ہوگی کہ جو کچھ بھی زمینوں میں ہوگا اور جو کچھ بھی آسمانوں میں ہوگا وہ ہول کھا جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے. کیا ہوگا اب؟ لیکن اِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ، سوائے ان کے جن کو اللہ اس دن محفوظ رکھے. اور سور کے پھونک دیے جانے کے بعد زمین کی کیا حالت ہوگی، یہاں کی چیزوں کی کیا حالت ہوگی، یہاں کے باسیوں کی کیا حالت ہوگی، اس کی خشکی اور اس کی تری کی کیا حالت ہوگی، ان تمام چیزوں کو قرآن کریم نے بڑی وضاحت سے بیان کیا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، اے لوگوں اپنے رب سے تقوی اختیار کرو، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ جب قیامت برپا ہوگی تو وہ دن ایسا ہے کہ ایک بہت ہی ہولناک چیز ہوگی، وہ زلزلہ آئے گا جس سے ہر چیز ہل جائے گی. آج کے اس مختصر درس میں آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت تین دنیائیں ایک ساتھ چل رہی ہیں، تین عالم ایک ساتھ چل رہے ہیں، پھر ایک وقت آئے گا کہ سارے عالم ختم ہو جائیں گے اور ان سوار عالموں کا حشر آیا ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.